बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। और अहम खबर यह कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कराची का दौरा किया, वहाँ कुछ अहम फैसले किए गए और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा ने भी आइंदा हफ्ते के लिए जो रोस्टर है वो जारी कर दिया है। तो लगता है कि पाकिस्तान में सिर्फ दो लोग काम कर रहे हैं, एक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और दूसरे चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा। दोनों ने लोगों को काम पर लगाने की ठानी हुई है। कराची का दौरा वज़ीर-ए-आज़म को करना था, लेकिन उनका दौरा मनसूख कर दिया गया। खुद पहुंचे आर्मी चीफ और उन्होंने कुछ अहम फैसले किए, कुछ अहम बातें की और उन्होंने बताया कि पक्के के डाकुओं पर हम हाथ डाल रहे हैं, कच्चे के डाकुओं पर बाकी की इंतजामिया हाथ डाले। तो इस पर करें कि बात के क्या तमाम मामला फौज ने अपने हाथ में ले लिए हैं और निगरान हुकूमत जो है वो एक अज़ुए मुअत्तल बन के रह गई है। फौज निगरान हुकूमत के कुछ वज़रा से खुश नहीं है। कुछ शिकायतें हो रही हैं, कुछ नए वज़रा को इंडक्ट किया जा रहा है, पुरानों को फारिग किया जा रहा है और जिससे लगता है कि निगरान हुकूमत से जो एक्सपेक्टेशन थी वो भी पूरी नहीं हो रही हैं। इस पर बात करेंगे कि वज़रा की मौजें लगी हुई हैं, तो अब किन किन वज़ीरों की छुट्टी होने वाली है और कौन कौन वज़ीर आगे आ रहे हैं। इसके अलावा एक बड़ी खबर नवाज शरीफ के हवाले से है और वो खबर यह है कि नवाज शरीफ ने मफामती ग्रुप का फार्मूला तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। नवाज शरीफ सख्त नाराज गुस्से में है। आज उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो लंदन में जो उनका ऑफिस है वहाँ पे आखिरी दिन है, जिसका मतलब ये है कि वो पाकिस्तान जाएंगे, पाकिस्तान वापसी से नहीं रुकेंगे। नवाज शरीफ ने मुफाहमती ग्रुप को क्या जवाब दिया, नवाज शरीफ किस किस पर नाराज हुए, शहबाज शरीफ के साथ उनकी क्या बात हुई, शहबाज शरीफ पे भी वो नाराज हैं। आज शहबाज शरीफ ने भी इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्हें क्यों करनी पड़ी उस पर बात करेंगे। पूरी डिटेल आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ ने क्या कहा और पाकिस्तान में उसका क्या रिएक्शन आया। लेकिन बात यह कि नवाज शरीफ नहीं रुकने वाला, वो पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। उनकी एक मेडिकल रिपोर्ट भी जारी की गई है कि जनाब आपको दिल की तकलीफ है, इलाज जारी है तो रुक जाए, लेकिन कोई हीला बहाना काम नहीं आ रहा। और इस बात के बावजूद कि नवाज शरीफ को बहुत सी यानी 3-4 ऐसी बातें जो बहुत बड़ी बड़ी है, जिनको बुनियाद बनाकर उनकी वापसी को रोकने की कोशिश की जा रही है, वो नहीं मान रहे। तो मुल्क बड़े बड़े मसाइल में फंसा हुआ है और तहरीक इंसाफ के लोग इस बात पर खुश हैं कि इमरान खान की तस्वीर आज टेलीविजन पर नजर आ गई। पाकिस्तान और नीदरलैंड के क्रिकेट मैच के दौरान पाकिस्तान ने जो 92 का वर्ल्ड कप जीता था उसकी कुछ हाईलाइट्स जो है वो टेलीविजन पर दिखाई गई, जिसमें इमरान खान साहब मौजूद थे। अब चूंकि ये एक इंटरनेशनल स्ट्रीमिंग है और तमाम टेलीविजन चैनल इसको ऑन एयर कर रहे हैं, तो किसी भी चैनल ने जो स्पोर्ट्स का है उन्होंने इसको कट नहीं किया। तो ना ही वैसे इमरान खान साहब की तस्वीर दिखाने पे कोई पाबंदी है, ये दुरुस्त भी है कि बहुत से चैनल इमरान खान की तस्वीर नहीं दिखाते, उनका नाम भी नहीं लेते और वो इसको समझा ही जाता है कि ये एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उन पर पाबंदी लगाई गई है। ये ऑफिशियल पाबंदी नहीं है, लेकिन कहना सुनना और समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। तो बहुत से लोग समझ के कि एस्टेब्लिशमेंट चूँकि इमरान खान से नाराज़ है और इमरान खान साहब जो है वो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस है, तो इसलिए उनकी तहरीर, तस्वीर और उस पर नाम पे पाबंदी है, उनके बयान पे या उनके हवाले से खबरों पे पाबंदी नहीं है। तो उन पीटीआई वाले इस बात पर खुश है जी कि देखे इमरान खान फिर टीवी पे नजर आ गया, चले खुश हो लें। एक और बात पे बड़े खुश है, कल जो उस्मान डार का इंटरव्यू हुआ था उसके इंटरव्यू का एक क्लिप निकाला गया जिसमें बैक मिरर लगा हुआ है, कोई शीशा लगा हुआ है उस्मान डार के पीछे, उसमें किसी शख्स की जो है वो सर नजर आ रहा है। तो कहा गया कि ये किसी फौजी की तस्वीर है। चले इस बात में खुश हो जाए कि जनाब कि हमने साबित कर दिया कि जो उस्मान डार का इंटरव्यू हुआ है वो किसी फौजी अफसर की मौजूदगी में हुआ है। तो ये तो वो था जिसको बड़ी मुश्किल से शीशे में ढूंढ के निकाला गया, तो जो साथ बैठा हुआ था वो कौन था। अब उन्होंने एक नया ड्रामा शुरू किया है। आपको मैंने पिछले व्लॉग में बताया था कि अब इन्होंने वीडियोस बनानी शुरू कर दी हैं कि जनाब कि पहले से अपने वीडियो पैगाम बना दे कि जनाब हमें कोई साजिश नहीं की और हमें इमरान खान ने कोई हिदायत नहीं दी, तो अपने अपने वीडियो पैगाम बनाकर अब लोग अपलोड कर रहे हैं। सबसे पहले फरदौस शमीम नकवी ने एक वीडियो बना के अपलोड की, उसके बाद एक और वीडियो उमर अयूब की सामने आई, अब एक अली बिन गंडापुर की वीडियो सामने आई है। तमाम लोग ये कह रहे हैं कि वो कुरान पर खलफ देते हैं कि उन्होंने वो किसी साजिश में शरीक नहीं है और इमरान खान ने उन्हें किसी तरह की कोई हिदायत नहीं दी और 9 मई के वाक़या कोई प्लानिंग का यानी हिस्सा नहीं था और 9 मई को हमें कोई हिदायत नहीं दी। यानी बुनियादी नुकता ये कि 9 मई को हमें किसी तनसीबात पर हमले की कोई हिदायत नहीं दी। तो ये बात तो उस्मान डार भी कह रहा है कि ये प्लानिंग 9 मई को तो हुई नहीं, ये प्लानिंग तो 9 मई से बहुत पहले हुई है।
تو یہ جو چکمہ دینا ہے نا وہ عادت نہیں جاتی. تو یہ دو چیزیں پی ٹی آئی والے ثابت کرنے پہ تلے ہوئے کہ جی ایک تو 9 مئی کے حوالے سے جو عمران خان پہ ایلیگیشن لگ رہا ہے وہ غلط ہے, تو چلے ایک بڑی بات ہے. دوسرا عثمان ڈار کا جو انٹرویو ہے وہ کسی فوجی افسر نے کرایا, اور تیسرا یہ کہ صداقت علی عباسی ان کا بھی کوئی انٹرویو جو ہے وہ ڈان نے کیا تھا. اب وہ رولا پڑا ہوا ہے کہ نہ وہ اینکر ہاں نہ کر رہا ہے کہ میں نے انٹرویو کیا ہے, نہ وہ ڈان کی انتظامیہ کچھ بتا رہی ہے, نہ کسی کو پتا یہ انٹرویو کب آئے گا. بتایا یہ گیا ہے, یعنی دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ وہ انٹرویو اس لیے نشر نہیں کیا گیا کہ جب صداقت علی عباسی نے وہ انٹرویو دیا تو میک اپ کے باوجود ان کے چہرے پر زخم کے نشان تھے, اور اس کے لیے انہوں نے اپنے 3-4 یوٹیوبرز کا سہارا لیا, موہت پیرزادہ, اسد اللہ غالب اور ایک آدھ اور کا. یہ وہ لوگ ہیں جن کو اپنی گلی محلے کی بھی صحیح خبر نہیں ہوتی. موہت پیرزادہ آپ کو پتہ نا یہ پکڑے گئے تھے اپنے مرحوم باپ کے انگوٹھے لگاتے ہوئے, اپنے والد کی جو وصیت جعلی بنائی ہوئی تھی انہوں نے, پاور آف اٹرنی, اس کے اوپر یہ اپنے مرحوم والد کے انگوٹھے لگوا رہے تھے. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے عمران خان کی ضمانت کی 3 درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں. جج ابوالحسنات ذوالقرنین 16 اکتوبر کو ان درخواستوں پر سماعت کریں گے, اور یہ وہ درخواستیں ہیں جو ان کی عدم حاضری پر خارج کر دی گئی تھی. ضمانت کی درخواستیں اب دوبارہ مقرر کی گئی ہیں. اور ایک اور کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس میں جیل ٹرائل اور ٹرائل کورٹ کے جج کی تعیناتی کے خلاف عمران خان کی درخواستوں پر 2 سے 3 روز میں فیصلہ دینے کا اشارہ دیا ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ جیل ٹرائل اور جج تعیناتی کے خلاف درخواست پر فیصلہ پہلے سے محفوظ ہے. پیر تک تو نہیں, لیکن 2-3 روز میں کوشش کریں گے کہ فیصلہ دے دے. دوسری طرف افغانیوں کے خلاف آپریشن چل رہا ہے, اور یہ وہ افغانی جو پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم ہے. یہ رومر چل رہی ہے کہ پاکستان افغانیوں کو نکال رہا, پاکستان افغانیوں کو نہیں نکال رہا, پاکستان غیر قانونی طور پر مقیم افراد کے خلاف کارروائی کر رہا ہے, وہ چاہے افغانی ہو چاہے کوئی اور شہری ہو. لیکن افغانی چونکہ اس وقت زیادہ ملوث ہے منی لانڈرنگ میں, اسمگلنگ میں, تو ان کو زیادہ کریٹیکلی چیک کیا جا رہا ہے. ان کو پہلے بھی رجسٹریشن کے مواقع دیے گئے تھے, تو جن لوگوں نے رجسٹریشن کرا لی وہ پاکستانی شہری بن چکے اور پاکستان میں کام کر رہے ہیں. لیکن جو لوگ انلیگل ہیں پھر ان کو پاکستان میں کیسے ان کو پناہ دی جائے. اب افغانستان کے جو ملا عمر کے بیٹے ہیں ملا یعقوب, وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں جی پاکستان اب چونکہ افغانیوں کو نکال رہا ہے تو پاکستان کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ ہمارے خراب ہیں, پاکستان ناانصافی کر رہا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو سرمایہ کار ہے پاکستان میں سرمایہ کاری نہ کرے, یعنی افغانی. اب پریشانی کیا افغانستان کو پریشانی یہ ہے کہ پاکستان سے اب لوگ واپس جانا شروع ہو گئے, اور ان کی تعداد کوئی 2-4 ہزار نہیں, یہ لاکھوں میں لوگ ہیں. کچھ لوگوں نے اپنا رفتہ سفر باندھ لیا ہے, جائیدادیں بیچنا شروع کر دی ہے. تو اس کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یعنی ریئل اسٹیٹ کی جو قیمتیں نا, زمین کی قیمتیں, وہ تیزی سے نیچے گر رہی ہیں. اس کے بعد یہ جو افغانیوں نے بہت بڑی پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کر رکھی ہے وہ دھڑا دھڑ وہ جگہ بیچ رہے ہیں. پھر اسلام آباد پشاور میں گھروں کے کرائے 30% کم ہو گئے, گھر خالی ہو گئے. ان لوگوں نے بڑے بڑے گھر جو ہے وہ کرائے پہ لیے ہوئے تھے اور منہ مانگے دام دے رہے تھے, تو اب وہ گھر بھی کرائے پہ یعنی دستیاب ہے اور کم کرائے پہ دستیاب ہے. اس کے علاوہ حکومت نے کل افغان ٹرانزٹ ٹریڈ میں لگژری اور غیر ضروری اشیاء پر پابندی لگا دی. تو یہ ایک بہت بڑا یعنی چینج آیا ہے. تو اسی کے تناظر میں افغانستان جو ہے وہ بل بلا رہا ہے کہ پاکستان سے جو لوگ آ رہے ہیں وہ اور ماحول کے عادی ہیں, یعنی پاکستان میں ایک آزادی ہے, پاکستان میں وہ طالبان والا ماحول نہیں. تو پاکستان سے جو لوگ افغانستان جا رہے ہیں جن کو واپس جانا پڑ رہا ہے وہ جرائم پیشہ لوگ ہیں, وہ جرائم کے عادی ہیں. تو طالبان کو خدشہ ہے کہ پاکستان سے جو لوگ واپس جائیں گے وہ جا کے افغانستان میں وہی حرکتیں کریں گے اور افغانستان میں جرائم کی شرح بڑھ سکتی ہے. تو اتنی بڑی تعداد میں ایسے لوگوں کو ڈیل کرنا بڑا مشکل ہے, تو وہ گھبراہٹ کا شکار ہے. تو اسی لیے وہ پاکستان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ ان کو افغانستان واپس نہ بھیجا جائے. تو یہ ان کو ڈر ہے. اب اسی کے تناظر میں آج کراچی کے اندر ایپیکس کمیٹی کا ایک بڑا اجلاس تھا. حافظ صاحب یعنی حافظ آصف منیر صاحب پہنچے وہاں پر. اس سے پہلے وزیر اعظم کاکڑ صاحب کو جانا تھا, لیکن کاکڑ صاحب نہیں جا سکے کیونکہ ان کا دورہ کینسل ہو گیا. وہ پشاور جانے والے تھے, وہ بھی دورہ کینسل کر دیا گیا. تو جس سے یہ تاثر اسلام آباد کے حلقوں میں ابھر رہا ہے کہ شاید پرائم منسٹر کی بھی جو کارکردگی ہے وہ بھی زبانی کلامی حد تک ہے, ایکشن وہ نہیں کر پا رہے, یا جو ان کو کام کرنے چاہیے وہ اتنے کاموں میں انوالو نہیں ہے. وہ کافی تنقید کی زد میں آ چکے ہیں, اور اسی طرح ان کے کچھ منسٹر پہ بھی تنقید ہو رہی ہے. اب فوج یہ چاہتی ہے کہ ان کے پاس وقت کم ہے, الیکشن
ظاہر ہے जनवरी फरवरी की एक डेडलाइन है, तो उससे पहले पहले बड़े बड़े काम हो जाए। और सबसे अहम काम ये कि जितनी गैर कानूनी सरगर्मियाँ हैं ये रोकी जाए। तो आर्मी चीफ ने वहाँ इजलास में, जहाँ कराची के तमाम बड़े लोग थे, वज़ीर आला और कराची के ताजर और जो भी हेल्म अफेयर पे लोग मौजूद है, वुज़रा, ये सब मौजूद थे उस इजलास में। तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को जो नुकसान पहुंच रहा है, मईशत को जो नुकसान हो रहा है, वो गैर कानूनी सरगर्मियों की वजह से हो रहा है, इल्लीगल एक्टिविटी की वजह से। तो हम जो है वो वसाइल की चोरी को रोकना हमारा प्राइम टारगेट है, और इनकी वजह से जो मुल्क को नुकसान हो रहा है उसको रोकना हमारा टारगेट है। उन्होंने कराची में जो गैर कानूनी तौर पर गैर मुल्कियों की वतन वापसी और करेंसी का जो मामला है उसको रेगुलर करने पे बात की है। अब आप देख लें कि जब से उन्होंने एक्शन शुरू किया है तो डॉलर तकरीबन 1.25 रुपया रोजाना फॉल कर रहा है, और अब ओपन मार्केट में डॉलर जो है वो इंटरबैंक से ज्यादा सस्ता हो गया है। तो अगर यही रफ्तार रही तो अगले 30 दिनों में ये डॉलर जो है वो 250 पे चला जाएगा, क्योंकि एक डॉलर अब 282-83 पे डॉलर ट्रेड हो रहा है। तो अगले 30 दिनों में ये 250-52 पे जा सकता है 1.25 रुपए के हिसाब से। और ये सारा कुछ हुआ है जब आपने अफगानियों के खिलाफ, जो कि मनी लॉन्ड्रिंग में या गैर कानूनी धंधों में या करेंसी के मामला में इन्वॉल्व थे, कार्रवाई शुरू की है। तो इसका मतलब है कि मर्ज पकड़ा गया है, तो अब उसका इलाज जो है वो किया जा रहा है। और ये इलाज जो है वो यही है कि उनको रेगुलराइज किया जाए, उन पर टैक्स लगाए जाएं, और जो छुपी हुई रकम है वो बाहर निकाली जाए, जो इन्वेस्ट की हुई रकम है, जो ब्लैक मनी है, वो सारी सामने लाई जाए। तो इसमें काफ़ी कामयाबी मिली है। तो अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के बारे में भी इतलात है कि वो भी मिले हैं आर्मी चीफ से, अमीर खान मुत्तकी, और उन्होंने उनसे काफ़ी डिटेल में बात की है और ये अफगान महाजिरीन वाला मामला डिस्कस किया है कि इसको इमिकेबली हल किया जाए। फिर जो सिक्योरिटी का मामला है, फिर जो झड़प हो रही है बॉर्डर के ऊपर, काफ़ी सारे उन्होंने अपने कंसर्न जो आर्मी चीफ के साथ शेयर किया है। उनको ये बताया गया है कि हम किसी भी अफगानी को नहीं निकाल रहे, हमारा मामला ये है कि पाकिस्तान के अंदर गैर कानूनी तौर पे लोग मुकीम हैं जो कि गैर कानूनी सरगर्मियों में इन्वॉल्व है। उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर एक ब्लैक मार्केट, एक माफिया जो है वो पनप चुका है, और वो हर चीज के ऊपर धंधा कर रहा है। मतलब चीनी के ऊपर धंधा वो कर रहा है, आटे के ऊपर धंधा वो कर रहा है, रियल एस्टेट के धंधे में वो है, सीमेंट के धंधे में वो है, घी के धंधे में वो है, स्टॉक मार्केट के धंधे में वो है, करेंसी के धंधे में वो है। यानी जहां भी दो पैसे उनको लगता है कि ये कारोबार में हासिल किए जा सकते हैं, तो वो वहां घुस जाते हैं, और उसको यानी ब्लैक मनी से यानी हुकूमत को टैक्स भी नहीं मिलता, और वो मुनाफा लेकर चलते बनते हैं। तो ये एक जो पैरेलल इकोनॉमी पाकिस्तान के अंदर बन गई है, इसकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है। वरना 24 करोड़ की आबादी वाले मुल्क में इतने वसाइल के बावजूद जो है पाकिस्तान सफर करे तो ये मुमकिन नहीं है। इसी वजह से हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर एक इलीगल मार्केट कायम है। तो उस मार्केट को ब्रेक करना ये है उनका प्राइम टारगेट। हाफिज आसिम मुनीर का तो डंडा उन्होंने पकड़ लिया। उन्होंने समझ लें कि आज इजलास में यूँ लग रहा था जैसे उन्होंने चीर के रख दिया सबको। उन्होंने कहा सीधे हो जाओ ताड़ी ऐसी तैसी। ये मैं अपने वर्ड में कह रहा हूँ, उन्होंने नहीं बोला, लेकिन पैगाम ये कि फिजिकली वो खुद गए कि क्या वो जाएंगे। अनवारुल्लाह काकड़ साहब बड़े वो बेचारे मरंज किस्म के नस्तालीक किस्म के आदमी हैं, वो किसी के साथ सख्ती से बात नहीं कर सकते। वो है एकेडमिक, वो कहते हैं किताबी आदमी, निसाबी आदमी। तो यहाँ तो प्रैक्टिकल अमली काम की जरूरत है। तो अमली काम ये कि यानी लालो चित्र पालो लम्या, उसका आपने रिजल्ट देख लिया है। तो अब वो कराची का जो उनका दौरा है ना, वो बिल्कुल ऐसे जैसे उन्होंने पूरा बम शेल मारा है। एक्सपेक्ट कर रहे थे कराची के लोग नवारुल्लाह काकड़ साहब आएंगे, हम जरा बताएंगे कि जनाब ए नहीं हो रहा, ओ नहीं हो रहा, ये मसाइल वो मसाइल, हमारा फलाना मसला, मतलब वो सिविल हुकूमत के साथ इसी तरह डील करते हैं। लेकिन जब कोई अफसर वर्दी पहन के बैठा हो ना, तो फिर किसी की आवाज नहीं निकलती, चू नहीं निकलती, बल्कि वो ऐसे बैठे थे जब सर पे कोई परिंदा बैठा वो कहीं उड़ ना जाए, ये आलम होता है। तो यही आलम था, मबहूत हम तो। और वो सब ने बातें सुनी और उन्हें पूरा यानी उनका कि जो कच्चे के इलाके में लोग अगवा हो रहे हैं और अब यानी बैठे हुए हाथ में हाथ धर के सिंध हुकूमत क्या कर रही है, पकड़े जाके इनको। हमने इतने बड़े बड़े डाकुओं पे हाथ डाल दिया और आप यहाँ बैठे काम कर रहे हैं। और ये अफगानी कराची के अंदर भरे पड़े हैं, सौराब गुट भरा पड़ा है। आप लोग कोई हिलजुल ही नहीं कर रहे, कोई ऑपरेशन नहीं कर रहे, वो लोग यहाँ से निकल नहीं रहे। जबकि कराची में जो 30-35 लाख लोग जो है ये से कहीं ज़्यादा वो है जो कि पश्तो स्पीकिंग है, और उनमें बहुत से लोग अफगानी हैं।
جو انلیگل طور پہ کراچی میں مقیم ہے، تو یہ وہاں پہ ان کو پورا ایک کہتے ہیں نا پمپ بھرا ہے۔ دوسری طرف چیف جسٹس نے سب کو کام پہ کیسے لگایا، انہوں نے اگلے ہفتے کا روسٹر جاری کر دیا۔ بڑا دلچسپ روسٹر ہے، 6 بینچ بنائے ہیں، سب کو 50-50 مقدمے دے دیے۔ وہ جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس مظاہر نقوی صاحب اور جتنے جسٹس ہیں، اور اب یہ نہیں کہ انہوں نے ان کو زیادہ مقدمہ دیے ہیں، اور جو ان کے اپرائٹ قسم کے جج سردار طارق مسعود کھوسا، مندو خیل صاحب، جسٹس مسرور علی شاہ، ان کو بھی انہوں نے 50-50 مقدمات دیے۔ ان کے کم از کم جو ایک بینچ ہے نا وہ 50 مقدمات تو نپٹائے نا۔ تو اس تناسب سے اگر آپ دیکھیں تو یہ 350 کے قریب مقدمات انہوں نے، جس میں خود ان کا اپنا بینچ بھی شامل ہے، تو انہوں نے وہ 350 سے زائد مقدمات تفویض کر دیے ہیں کہ اتنے مقدمات کم از کم ایک ویک میں نپٹائے جانے چاہیے۔ اور اس کو اگر آپ ملٹیپل کر لیں تو یہ بن جاتے ہیں تقریباً 1400 مقدمات پر منتھ، اور اس کو اگر آپ 10 مہینوں میں کنورٹ کر لیں تو 14,000 مقدمات تو نپٹائے جا سکتے ہیں نا۔ تو جو سپریم کورٹ کے اوپر 56,000 مقدمات کا بوجھ ہے وہ کچھ تو کم ہوگا نا۔ بندیال صاحب نے تو اس میں صرف اضافہ ہی کیا، اور وہ بیٹھ کے صرف جو ہے وہ حکومت کے کیے ہوئے کاموں میں نقائص نکالتے رہے۔ جو دیگر لوگوں کے مقدمات ہیں ان کے اوپر انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ تو فرق صاف ظاہر ہے، چیف جسٹس نے کم لاتا ہے۔ تو پاکستان میں جو اصل معاملہ ہے وہ یہ کہ کم لا دو، یا سارے ویلے بیٹھے رہتے ہیں۔ وہ بیوروکریسی کا دیکھیں نا، ان کو سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھ سے کچھ کام نہیں کرنا، آپ نے صرف انگلی دبانی ہے اور اپنے قلم کا استعمال کرنا ہے، بس آپ نے اور سیدھا یہ انگریز سکھا گیا کہ آپ نے کوئی کام نہیں کرنا۔ تو ہمارے یہاں جو نا عادت پڑ گئی ہے کہ آپ نے کوئی کام نہیں کرنا، اور وہ جو بڑے عہدے پہ بیٹھ جاتا نا اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا نیچے کیا ہو رہا ہے۔ اس کی مثال آج شہباز شریف کی پریس کانفرنس میں دیکھ لیں، ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے دور میں صحافی اغوا ہوئے، انہوں نے کہا میں نے پتہ ہی نہیں کہا۔ انہوں نے کہا جناب عمران ریاض 144-45 دن رہ کے آیا، وہ اچھا خاصا ہٹا کٹا نوجوان تھا، وہ جب باہر نکلا ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا، وہ کہاں رکھا، کس نے رکھا، کس نے اغوا کیا، کس نے گرفتار کیا، کوئی کہانی انہوں نے کہا مجھے پتہ ہی نہیں، میرے علم میں نہیں ہے۔ اسی طرح یہ ہوا تھا جب عمران خان سے پوچھا جاتا تھا نا تو مطیع اللہ جان اور فلانے کا، وہ کہتے مجھے پتہ ہی نہیں ہے کون اغوا ہوا، کیسے اغوا ہوا، کس نے اس کو پکڑا، کس نے گرفتار کیا۔ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی عہدے پہ بیٹھ جاتے ہیں تو پھر نیچے والے جو آپ کے ارد گرد لوگ ہوتے ہیں وہ آپ تک مسائل نہیں پہنچنے دیتے، وہ آپ کی بچی ادھوری کرتے ہیں کہ صاحب اللہ خوش رکھے، کمال ہے، آپ نے یعنی کمال کر دیا، جب سے آپ آئے ہیں تو آپ نے تباہی اتار دی ہے۔ آپ جیسا تو کوئی حکمران آیا ہی نہیں ہے نا، آپ جیسا وزیر اعظم ہمیں کبھی ملا ہی نہیں ہے، آپ تو اللہ کا انعام ہے، تحفہ ہے، اور یعنی آپ سے بڑا اس دنیا میں روئے زمین پر کوئی نہیں ہے۔ اتنے لمبی لمبی یعنی خوشامد ہوتی ہے۔ تو وہ شہباز شریف کی بھی ہوئی ہوگی، وہ عمران خان کی بھی ہوئی ہوگی، تبھی تو ان کو نہیں پتا، یا پھر وہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا، اور جھوٹ بھی بولا جا سکتا ہے کیونکہ پھر ذمہ داری لینی پڑتی ہے نا کہ ہاں اتنا وہ جگرا کہاں سے لائے۔ جس طرح اب نواز شریف کا معاملہ آپ کو بتا دوں، انہوں نے آج ٹھوک کے کہا کہ میں پاکستان جا رہا ہوں، یہ جو مفاہمتی گروپ اور اس مزاحمتی گروپ، یہ ڈرامے مجھے روکنے کے لیے آپ بنا رہے ہیں، یہ نہیں چلنے والے۔ اگر آپ کہتے ہیں جی ملک میں بے روزگاری ہے، مہنگائی ہے، تو جواب دے، بیٹھے پی ڈی ایم حکومت اور دے جواب، جاؤ جا کے پریس کانفرنس کرو۔ تو آج شہباز شریف صاحب بیٹھے انہیں کو لے کے، اپنی مریم اورنگزیب کو اور خواجہ سعد رفیق کو، ویسے ان کا کوئی تعلق تو نہیں تھا لیکن وہ بیٹھ گئے ساتھ، کیونکہ وہ آرڈر آیا ہوا تھا کہ سارے بیٹھ کے عوام کو بتائیں کہ آپ نے کیا کیا۔ وہ ہمیں آ کے بتاتے رہے ہو کہ ہم نے ملک کو دیوالی ہونے سے بچا لیا، جناب بڑی مصیبت ہے، یہ ہے وہ ہے۔ جب یہ سب کچھ کیا تو عوام کے سامنے رکھو حالات، یہ جو بیٹھ یا سیدھے جلسے میں نکل گئے ہو یہ مت کرو، پہلے لوگوں کو بتاؤ، کہ جناب ہم نے جو اپنا کیپٹل لاس کیا ہے، ووٹ بینک جو ہمارا ڈیمیج ہو رہا ہے، جو آپ لوگ ہم پہ ہمارے بارے میں برا بلا کہہ رہے ہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے، حقائق لوگوں کے سامنے رکھو۔ اور شہباز شریف سارے بیچارے گئے، انہوں نے پریس کانفرنس کر دی، منہ اترا ہوا تھا، انہوں نے کہا جی اب تو میاں صاحب نہیں رکنے والے، انہوں نے آنا ہی آنا ہے۔ اور جو اہم بات یہ ہے کہ یہ پریس کانفرنس کر رہی تھی پی ڈی اے کے تمام رہنماؤں نے، پیپلز پارٹی، جے یو آئی، اے این پی، بی اے پی، یہ سب جو کہ حکومت کا حصہ تھے، 13 جماعتیں، لیکن گلے میں ڈول پڑ گیا ہے، شہباز شریف کا اکیلا بیٹھ کے ڈیفینڈ کر رہا ہے۔ ذمہ داری تو بلاول بھٹو کی بھی بنتی ہے، ذمہ داری مولانا فضل الرحمان کی بنتی ہے کہ بیٹھے بتائے عوام کو کہ انہوں نے 17 ماہ کیا کیا، کرے پریس کانفرنس، رکھے ٹیبل کے اوپر سارا اپنا وائٹ پیپر۔ نواز شریف کو روک رہے کہ تسی واپس نہ آنا کیونکہ یہ اتنے بڑا سانو کوئی نہیں پوچھ رہے، بھائی آپ کو نہیں پوچھ رہا،
آپ کی کارکردگی اچھی نہیں. نواز شریف آئے گا تو وہ عوام جانے نواز شریف جانے, ان کا معاملہ الگ ہے. وہ نواز شریف کو پتا ہے, عوام کو بھی پتا ہے. تو یہ اس وجہ سے آج نواز شریف صاحب نے باقاعدہ اعلان کیا, انہوں نے کہا جناب دفتر بند لندن والا, اور میں جا رہے ہیں پاکستان, کوئی روک کے دکھائے. اس سے پہلے انہیں 2 باتوں سے روکا گیا. پہلے انہوں نے کہا کہ جی آپ کی جان کو خطرہ ہے, آپ پاکستان مت جائیے گا. پھر ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے, جی آپ کو تو دل کی تکلیف ہے, ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ آپ کا تو آپ خطرے میں ہیں, آپ سفر نہیں کر سکتے, آپ کو کورونا میں سفر کرنے سے روکا گیا تھا کیونکہ آپ کا دل کی حالت تسلی بخش نہیں ہے. میاں صاحب نے کیا پائن ہونڈ نہیں میں رکنا والا, میں نہیں رکنے والا. اب جب اعلان کر دیا, آپ کو پتا میاں ضدی آدمی, میاں کمٹمنٹ کے آدمی ہے, انہوں نے کہا میں پاکستان جا رہا ہوں, عوام آتی ہے آئے, نہیں آتی ہے نہ آئے, جو لوگ میرے ساتھ ہیں وہ میرے ساتھ ہے, جو نہیں ہے وہ نہیں ہے. میں تو جا کے لوگوں کو بتاؤں گا. وہ بات میں نے آپ کی مان لی, لیکن میں پاکستان میں جا کے اپنا مقدمہ عوام کے سامنے رکھوں گا, اور یہ میرا حق بنتا ہے. پھر اس کے بعد دیکھی جائے گی کہ کیا ہوتا ہے. بیانیہ جو ہے وہ صورتحال بدل دیتا ہے. دیکھیں نا عمران خان صاحب کی حکومت کیا تھی, ڈوبی ہوئی تھی. تحریک اعتماد آئی اور چند لوگوں نے حکومت کر لی, اور عمران خان جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ لے کے اٹھا اور وہ پاپولر ہو گیا, اس کو ایکسپورٹ مل گئی. اس طرح نواز شریف صاحب جب باہر گئے ہوئے تھے, پاکستان واپس آئے, بیانیہ بنایا اور وہ جیل میں چلے گئے. اس کے باوجود انہوں نے اپنا یعنی سیاست کے اندر اپنا دم برقرار رکھا. پنجاب انہوں نے فتح کیا. یہ الگ بات ہے کہ وہ بھانمتی کا کنبہ جوڑا اور حکومت بنا دی. تو نواز شریف کو یقین ہے کہ وہ جب پاکستان کے عوام کے سامنے جائیں گے, اپنا مقدمہ رکھیں گے, تو وہ ان سے سچ بولیں گے اور کوئی چھپائیں گے نہیں. پھر عوام کی مرضی ہے, وہ سیاسی آدمی ہے, انہیں پتہ ہے عوام طاقت کا سرچشمہ ہوتی ہے. یہ بات انہیں دیر میں سمجھ آئی تھی. یہ لوگ کہتے ہیں نا نواز شریف فوج کی پیداوار ہے, فلانا, اس نے سیکھا کچھ, انہوں نے سکھایا, انہوں نے پالا. بھائی ایک آدمی سیکھ گیا, لرن کر گیا, اس وقت اس کو نہیں پتا تھا. ایک آدمی پرائمری میں ہوتا ہے, پھر میٹرک میں ہوتا ہے, پھر کالج میں جاتا ہے, پھر یونیورسٹی میں جاتا ہے, سوچ بدل جاتی ہے, خیالات بدل جاتے ہیں. تو میاں صاحب کے خیالات کا لوگوں کو پتا ہے کہ وہ بیچور خیالات کے مالک ہیں. اس زمانے میں لوگ ان کے اوپر بہت تنقید کرتے تھے کیونکہ وہ بلو دی بیلٹ پالیٹکس کی ہے انہوں نے, لیکن اس کے بعد وہ سیکھ گئے, جیسے پی ٹی اے والے سیکھ رہے ہیں نا. اب دیکھیں زمان پارک میں کل لوگ قرآن خوانی کر رہے تھے, قرآن پاک لے کے بیٹھے ہوئے تھے, بڑی اچھی بات ہے تو یہ مذہب کارڈ, لیکن چلیں کسی نے سکھا تو دیا کہ وہاں پہ روزانہ جو ڈانس ہو رہے تھے, رقص ہو رہے تھے, گانے چل رہے تھے فضول قسم کے, اور لاہوریے جب گزرتے تھے ان کا دل کڑتے تھے کہ یہ کیا منڈوا لگا ہوا ہے. اب وہاں بیٹھ کے چلے کم از کم قرآن خوانی تو ہو رہی ہے نا, کچھ سیکھ ہی لیا نا انہوں نے. عمران ریاض سب ٹوپی پہن کے لوگوں سے مل رہے ہیں, تو وہ کچھ سیکھ ہی لیا انہوں نے, وہ دین کی طرف راغب ہو ہی گئے نا. تو یعنی یہ سکھا ہی دیا نا, لرن کر ہی رہنا آہستہ آہستہ. تو یہ ایک اچھی بات ہے. عمران خان صاحب بھی سیکھ جائیں تو لوگ ان کو بھی ایکسیپٹ کر لیں گے. پاکستان کی عوام کا دل بہت بڑا ہے. پاکستان کی عوام جو ہے مظلوم کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے, اور جو مقدمہ اپنا عوام کے سامنے رکھتا ہے عوام اس سے ناانصافی نہیں کرتی, چاہے وہ اقتدار میں آئے یا نہ آئے, لیکن عوام انصاف ضرور کرتی ہے. بھٹو کو پھانسی لگا دی, اس کی لاش غائب کر دی, بچوں کو ملنے نہیں دیا گیا, 11 سال ملک میں آمریت رہی, لیکن جب عوام کے ہاتھ میں فیصلہ آیا تو اسی کی جماعت کو ووٹ دیا. تو بس یہ عوام کا فیصلہ ہوتا ہے. تو مقدمہ اپنا نواز شریف نے عوام کے سامنے رکھنا ہے, تو اس لیے وہ اب آ رہے ہیں پاکستان واپس. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی اگلے ولاگ میں. اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے.